वेलकम बैक। इन फोकस हैं फवाद चौधरी साहब, साबिक वफाकी वज़ीर। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस फवाद। अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान मुआहदा हो गया, सीज़ फायर पर इत्तेफाक। मैं ये जानना चाहूँगी कि जहाँ ये उन्होंने कहा है कि अब किसी किस्म के दहशतगर्द ग्रोह को वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हमला आवर नहीं होने देंगे, वहीं का आप समझते हैं कि इस वक्त जो यहाँ पर दहशतगर्द मौजूद हैं, चाहे वो बलूचिस्तान में हो, खैबर पख्तूनख्वा में हो, क्योंकि सबसे ज़्यादा यही दो सूबे हैं जहाँ पे हमने देखा कि अनरेस्ट रहा है, कि इनके ख़िलाफ़ हमें भी अपने ऑपरेशन को तेज़ करना होगा। देखिए, बात यह है कि जी जो एक ऑपरेशन की हद तक बात है, उस हद तक क्लैरिटी है और हम ऑपरेशन कर ही रहे हैं। बलूचिस्तान का मसला काफ़ी मुख्तलिफ है खैबर पख्तूनख्वा से। खैबर पख्तूनख्वा का तो सारा मसला अफगानिस्तान से जुड़ा हुआ है और इसका जो जेनेसिस है वो हमारी 9/11 के बाद की जो पॉलिसी है पोस्ट 9/11 उससे मिलता है। और गुड तालिबान, बैड तालिबान, ये एक तवील कहानी है जिससे हम गुजरे हैं। और अनफॉर्चुनेटली अभी भी पिछले तकरीबन 3 साल में जब से पीटीआई की हुकूमत गई है, 3000 से ज़्यादा लोग अपनी जानें जो हैं वो इसमें गंवा चुके हैं, जिसमें हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जो वेलिएंट ऑफिसर्स हैं, जवान हैं, वो उनकी तादाद ज़ाहिर है कि सबसे ज़्यादा है। इसी तरह से पुलिस की और ये जो सारे सिक्योरिटी अदारों के ऊपर हमले हुए हैं, जो बड़ा अनफॉर्चुनेट है। बलूचिस्तान में जो सिचुएशन है उसका ज़ाहिर एक ताल्लुक आपकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर है उससे है। हिंदुस्तान तो ज़ाहिर है जहाँ पे भी पाकिस्तान की मुश्किलात में इजाफा हो सकता है वो करेगा ही और वो तो करता ही है। लेकिन बहरहाल अब ये जो रात को मुआहदा हुआ है ये एक अच्छी शुरुआत है। अगरचे देखिए, अगर आप मुआहदे को थोड़ा देखें तो आप जब अमेरिका यहाँ से एग्जिट कर रहा था और दोहा एग्रीमेंट जो उस वक्त हुआ था अमेरिका और तालिबान के दरमियान, उसमें भी जो लैंग्वेज है वो तकरीबन यही थी कि हम इजाज़त नहीं देंगे जो हमारी सरजमीन है वो इस्तेमाल हो। लेकिन वो फिर इस्तेमाल हो रही है। अब आई डोंट नो कि इसके ऊपर कैसे आगे इम्प्लीमेंटेशन अभी हम देखेंगे। वो कहते हैं ना, टेस्ट ऑफ पुडिंग इज इन इट्स ईटिंग। तो अभी हम देखते हैं कि अभी इसके ऊपर कैसे अमल दरामद कैसे होता है। क्योंकि इमरान खान साहब मुस्तकिल मज़ाकरात का कह रहे थे, अब ये तो दो ममालिक भी इसमें शामिल हुए जिसमें टर्की एज वेल एज कतर मौजूद थे। तो मेरे ख्याल से अब कम से कम तहरीक इंसाफ की ये बात जो है वो एट रेस्ट होगी और जो टारगेटेड बेस्ड ऑपरेशंस हो रहे हैं इंटेलिजेंस बेस्ड, उस पर कम से कम सवालात नहीं उठाने चाहिए। इमरान खान जो मुज़ाकरात कह रहे हैं वो तो खैर थोड़े मुख्तलिफ हैं। प्राइमरी प्रॉब्लम ये है, अंडरस्टैंडिंग का कह लें या कुछ कह लें, वो ये है कि जो इस वक्त वफाकी हुकूमत है या गवर्नमेंट है वो इसको एक 9/11 की एक्सटेंशन समझती है इस जंग को। इमरान खान इसको सेटलमेंट का इशू समझते हैं और मेरा ख्याल यही है कि ये है बारन प्रॉब्लम। क्योंकि जो इमरान खान ही नहीं, आप मौलाना फजलुर रहमान साहब को सुन लें, आप पीटीएम की बात सुन लें, आप एएनपी की बात सुन लें, तो हमें साफ नजर आता है कि ये एक इंटर ट्राइबल वॉर है जिसका जो जेनेसिस है वो एक्चुअली जो एथनिक एक हमारी लड़ाई है उसमें है। और ये अब सेटलमेंट की लड़ाई है जो इट्स फार मोर कॉम्प्लेक्स देन मैनी पाकिस्तान में जितने जनरल अंडरस्टैंडिंग है। इसीलिए मेरे ख्याल के अंदर जो पाकिस्तान में मैं जिन 2-3 लोगों को समझता हूँ, नॉन पॉलिटिकल और नॉन सहाफ़ी जो 2-3 लोग हैं, उनमें बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ हैं, मेजर आमिर साहब हैं, फिर अपने हमारे मोहम्मद सादिक साहब हैं। ये वो लोग हैं जो कि बड़ी तफसील से इन बातों के ऊपर बात कर सकते हैं एंड आई थिंक दे आर वेरी केपेबल पीपल। सो आई डोंट नो कि वो इन मुज़ाकरात का हिस्सा क्यों नहीं है, क्योंकि दिस नीड्स अ फार मोर कम्प्रिहेंसिव एफर्ट जितनी आप हम देख रहे हैं उससे। ओके अच्छा, मैं सियासी मामलात की तरफ अगर आऊँ खैबर पख्तूनख्वा के, तो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का जो बयान था उसको आप खुशाइन कहेंगे, जिसमें उन्होंने कहा कि कोई भी मुल्क अगर हमलावर होता है, ख्वाह वो अफ़गानिस्तान ही क्यों ना हो, उसको रिस्पॉन्ड भी किया जाएगा और किसी भी ऐसे मौके पर हम अपने अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। सो दैट ऑल्सो इज़ अ वेलकम स्टेटमेंट। आप समझते हैं कि इससे जो उनके बारे में बड़ी बातें की जा रही थी कि वो शायद स्टैब्लिशमेंट के बड़े खिलाफ होंगे या वो जिस किस्म की सियासत के लिए आ रहे हैं, आप समझते हैं कि कुछ बेहतरी आएगी तहरीक इंसाफ के मामलात में आफ्टर हिम टेकिंग ऑफिस? नहीं नादिया, अनफॉर्चुनेटली कोई ऐसी ख्वाहिश वफाकी हुकूमत की तरफ से
تو نظر نہیں آتی. حالانکہ اگر آپ سہیل آفریدی صاحب کا بیان دیکھیں اور پھر مولانا فضل الرحمان کا بیان دیکھیں تو سہیل آفریدی کا بیان ایکچولی از فار مور پرو آئی وڈ سے اسٹیٹ، کیونکہ مولانا فضل الرحمان نے تو کہا کہ دیکھیے ہندوستان کے اوپر تو پوری قوم اکٹھی ہے، افغانستان کے اوپر پوری قوم اکٹھی نہیں ہوگی. سو انہوں نے، لیکن سہیل آفریدی نے بالکل واضح کیا کہ پاکستان کے اوپر کوئی بھی حملہ کرے، چاہے وہ ہندوستان ہو یا افغانستان ہو، پورا رسپانس جو ہے وہ دیا جائے گا. لیکن اس کے باوجود ہماری جو پولیٹیکل کمپلشنز ہیں وفاقی حکومت کی، وہ مجبور کرتی ہیں کہ وہ مولانا فضل الرحمان کے بارے میں رویہ نرم رکھیں اور وہ پی ٹی آئی کے بارے میں ضرورت سے زیادہ سخت رویہ رکھیں. دس از obviously پالیٹکس ڈریون اسٹریٹجی. ادروائز تو ظاہر ہے کہ سہیل آفریدی کا جو بیان ہے وہ از فار مور پیٹریوٹک دین اینی ادر. اوکے، اور سہیل آفریدی صاحب کی جو یعنی کہ جو چینج آف گارڈز ہوا خیبر پختونخوا میں عمران خان صاحب کی جانب سے، کیا سمجھتے ہیں آپ کہ وہ ایسی کیا چیز ہے جو علی امین گنڈا پور صاحب نہیں کر سکے بٹ سہیل آفریدی کر پائیں گے اینڈ یو ہیو سین اٹ؟ دیکھو نادیہ، ایشو یہ ہے نا کہ دیکھو خواہش تو ایک ہی ہے نا عمران خان کی یا پی ٹی آئی کی کہ وہ کوئی ریلیف دلوا سکیں عمران خان کو، ان کی بیگم کو، پارٹی کو کوئی ریلیف ملے. اب ریلیف کے دو طریقے ہیں، یا وہ انگیجمنٹ سے ملے گا، اور اگر انگیجمنٹ نہیں ہو رہی تو پھر کوئی چیلنج کھڑا ہو. علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ نہ انگیجمنٹ کر پائے، اور 26 نومبر کے بعد وہ ہتھیار بھی پھینک گئے اور انہوں نے کوئی چیلنج بھی کھڑا نہیں کیا. اب میں نے جو ہے وہ پہلے ہی مہینہ 2 مہینہ پہلے میں نے کہا تھا کہ اونلی، اور یہ کوئی انفارمیشن نہیں تھی، میں تو صرف انالیسس ہی کر رہا تھا کہ صرف کوئی میریکل ہی ہوگا تو علی امین گنڈا پور اپنے عہدے پہ برقرار رہیں گے، ورنہ یہ نہیں رہ سکیں گے. اور وہ میرا تجزیہ صحیح ثابت ہوا. اب سہیل آفریدی جو ہیں ان سے اصل میں تو عمران خان کی توقع یہ ہے کہ وہ چیلنج کھڑا کریں گے وفاقی حکومت کے لیے، تاکہ وہ مجبور ہوں انگیجمنٹ کے لیے. کیونکہ فی الحال جو وفاقی حکومت کی طرف سے، حکمرانوں کی طرف سے کوئی ایسا خواہش کا اظہار نہیں ہے کہ وہ پاکستان کو نارمل کرنا بھی کوئی ان کی ضرورت ہے. وہ سمجھتے ہیں امریکہ ہمارے ساتھ ہے، سعودی عربیہ ہمارے ساتھ ہے، تو ہمیں کیا ضرورت ہے، ہم نے لوگوں کو ہم ڈنڈا مکہ مار کے ساتھ ہی کر رکھا ہوا ہے، ان کی کوئی اتنی حیثیت اوقات نہیں ہے. سو اس پالیسی کے اوپر ہی وہ چل رہے ہیں. آپ دیکھتے ہیں سہیل اس میں کتنے کامیاب ہوتے ہیں. کئی تجزیہ نگاروں نے یہ کہا کہ اگر یہی سیاست کنٹینیو کرتے ہیں سہیل آفریدی صاحب تو شاید ہی ول سیز ٹو ایگزسٹ ایز دا سی ایم. نظام کو پھر یہ چینج لانا پڑے گا. وہ تو علی امین نے بھی کیا کوشش نہیں کی. پرابلم یہ نہیں ہے، پرابلم یہ ہے کہ کوئی خواہش نظر نہیں آتی ہمیں وفاقی حکومت کی سائڈ سے کہ کوئی ہم چیزیں نارملائز کریں. مثلاً آپ نے ابھی دیکھا کہ سہیل آفریدی صاحب کو پرائم منسٹر صاحب نے فون کیا، شہباز شریف صاحب نے، پرائم منسٹر تو خیر میں نہیں کہوں گا، شہباز شریف صاحب نے فون کیا اور انہوں نے ان کو جو ہے وہ مبارک دی. اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ مجھے ملنے دیں، تو اس کے بعد انہوں نے جواب ہی نہیں دیا. انہوں نے کہا میں پوچھ کے بتاتا ہوں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ عمران خان سے، نئے چیف منسٹر کو ملنے بھی نہیں دے رہے، انہیں بات بھی نہیں کرنے دے رہے، تو آپ کیسے پاکستان میں چیزیں نارملائز کریں گے؟ وہ تو آپ نہیں کر پائیں گے. تو پھر سہیل آفریدی صاحب کا اس میٹنگ میں نہ جانا واز the right political move you think? Well, I don't know, frankly. دیکھیں کم از کم اگر خود نہیں جاتے تو میرے خیال میں، دیکھیں مزمل is a very dear friend, is like a brother to me. دیکھیں مزمل کراچی سے ہیں، انہیں جو خیبر پختونخوا کی یہ جو ٹربل ہے لا اینڈ آرڈر، اس کے بارے میں تو وہ ہینڈز آن نہیں ہے. سو آئی ایم سرپرائز کہ انہوں نے بیرسٹر سیف کو نامینیٹ نہیں کیا، who is hands on these issues، جن کو پتہ ہے چیزوں کا. تو وہ ایک میرے خیال کے اندر، یا پھر اگر بیرسٹر سیف کو نہیں کرتے تو پھر کسی پختون کو کرتے جو کہ ہینڈز آن ہوتا ہے ان ایشوز کے اوپر. سو آئی ڈونٹ نو کہ ڈیسیژن میکنگ، وہ تو آپ دیکھتی ہیں نا پی ٹی آئی کے اندر ڈیسیژن میکنگ تو ویسے بھی بڑی ایک کیجول ہوتی ہے، کوئی اس میں سوچ ڈیپتھ تو ہوتی نہیں ہے. جس طرح ابھی آج آپ نے دیکھا شیخ وقاص نے جو ٹویٹ کیا سعودی عرب کے اوپر اور پھر فوراً ڈیلیٹ بھی کر دیا. اس طرح کی جو ایک بالکل احمقانہ اور آئی وڈ سے کہ بلو ایوریج ایک جو ڈیسیژن میکنگ ہے پی ٹی آئی کا، وہ مسئلہ تو ہے، اور عمران خان اس کی وجہ سے سفر کر رہے ہیں. آخر میں آپ سے جاننا چاہوں گی، مولانا فضل الرحمان صاحب پھر ناراض نظر آ رہے ہیں اور انہوں نے اپنے کارکنوں کو کہا ہے کہ تیاری پکڑیں اسلام آباد مارچ کرنے کے لیے. آپ کے نزدیک اس کا تجزیہ کیجئے کہ مولانا صاحب اب کیوں ناراض ہیں؟
سچی بات یہ ہے کہ میرے پاس کوئی انفارمیشن نہیں، میری بات نہیں ہو سکی کسی سے۔ میں بھی یہ سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ مولانا اچانک ناراض کیوں ہیں۔ یہ بات تو طے ہے کہ مولانا وفاقی حکومت کے ساتھ تو خوش نہیں ہے، کیونکہ میں نے دیکھا کہ کتنی دفعہ شہباز شریف، محسن نقوی، ان سب لوگوں نے ہر کوشش کر لی کہ وہ وفاقی حکومت کا حصہ بنے، لیکن مولانا اس کے لیے تیار نہیں ہوئے۔ اب وہ لیکن اس سطح پہ آ جائیں گے کہ وہ کہیں کہ ہم لانگ مارچ کریں، اور اس کی کیا وجہ بنی؟ کیونکہ میرا خیال ہے وہ امبیرس بھی کافی ہوئے ہیں، اور انہوں نے پہلے وفاقی حکومت کی طرف سے یہ کہا گیا فیصل کریم کنڈی کو کہ آپ سہیل آفریدی کا حلف نہ لیں، پھر اس کے بعد علی امین گنڈاپور پہ زور لگایا گیا کہ وہ استعفیٰ نہ دیں، پھر مولانا فضل الرحمان کو کہا کہ آپ کھڑے ہو جائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ آئی تھنک کافی امبیرس ہوئے ہیں سہیل آفریدی کے الیکشن سے مولانا، تو شاید اس کے اوپر وہ ایک ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ فواد چودھری صاحب فار بینگ ود اس آن دا شو۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔